जो सुन्नी और शिया हैं वो हाँ? हमें सुन्नी और शिया हाँ, वो हमें मरज़ई क्यों बुलाते हैं? मर्जी क्यों बताते हैं? वो जो मर्जी चाहे कह लें, अल्लाह ताला तो कहता है दूसरों के वो नाम ना रखो जो पसंद नहीं करते हो, हैं? हदीस में भी अल्लाह ताला ने कहा, आंसर ने फरमाया हैं, तो हम तो अपने आप को मर्जी नहीं कहते हैं, लेकिन वो इसलिए कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का नाम मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी है ना, तो कभी वो मिर्ज़ाई कह देते हैं हमें, कभी कादियानी कहते हैं। हम अपने आप को अहमदी कहते हैं। कादियानी तो वो है जो कादियान में रहने वाला है, या जो पाकिस्तान या सब कॉन्टिनेंट में रिवाज है, जिस शहर का रहने वाला हो ना, उसको उस शहर के नाम के साथ बुलाते हैं। बाज़ दफ़ा लोग अपने साथ खुद भी लगा लेते हैं, और मिर्ज़ा के साथ मिर्ज़ाई इसलिए कहते हैं। लेकिन अगर तुम देखो ना डिक्शनरी उर्दू की, तो मिर्ज़ा का मतलब बहुत इज़्ज़त वाला और मुअज़्ज़ज़ शख्स और बड़ा रुतबे वाला आदमी होता है। तो अगर वो कहते हैं हमें तो अच्छा रुतबा ही देते हैं, हमें क्या फ़र्क पड़ता है? और हुज़ूर मैंने आपसे पूछना था कि जब वो हम अपने आप को अहमदी कहते हैं, हमें हज़रत मूसा ने फरमाया कि तुमने अहमदी लिखना है। जी दोस्तों, आपने सुन लिया कि मिर्ज़ा मसरूर जो कि कादियानियों का मौजूदा खलीफा है, और कादियानियों के बहुत से फ़िरके बन चुके हैं। उन सब कादियानी फ़िरकों के अंदर से एक फ़िरके को लीड कर रहा है मौजूदा ये जो मसरूर, मिर्ज़ा मसरूर है। तो ये उस फ़िरके का समझ लें कि मौजूदा लीडर है। वैसे कादियानियों के बहुत से फ़िरके बन चुके हैं, और हर फ़िरके का जो खलीफा है वो अलग अलग है। अच्छा, वो बच्चे की तरबियत कैसे कर रहा है, बच्चों की तरबियत कैसे कर रहा है, कादियानी मरज़ई बच्चों की तरबियत और तालीम उनको क्या दे रहा है, वो आपने मुलाहजा किया कि बच्चा उससे सवाल करता है कि ये मुसलमान लोग, सुन्नी शिया लोग, ये हमें कादियानी मरज़ई क्यों कहते हैं? तो आगे से मिर्ज़ा मसरूर साहब कहते हैं कि एक मनगढ़ंत हदीस पेश कर दी है। कहते हैं कि हदीस पाक में है कि लोगों के वो नाम ना रखो जो वो पसंद नहीं करते। दुनिया का कोई कादियानी इस हदीस को दुनिया की किसी किताब के अंदर से साबित कर दे, उसको हम इनाम देंगे। ये मिर्ज़ा मसरूर ने झूठ बोला, और नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मुस्लिम शरीफ के मुकदमे में है, जिसका मफहूम है कि मन काज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। जिसने मेरी तरफ झूठ की निस्बत की, उसको चाहिए कि अपना ठिकाना जन्नत में बना ले। तो इस हदीस की रूह से अगर तो ये मिर्ज़ा मसरूर साबित कर दे, या कोई साहबी दुनिया का कादियानी इसको साबित कर दे तो ठीक है। अगर साबित ना कर सके तो कम अज़ कम ये इस एक हदीस की रूह से ये मिर्ज़ा मसरूर जन्मी करार पाता है, और कज़्ज़ाब जो है ना वो करार पाता है। अच्छा जी, आगे देखिए कि कहते हैं कि हम तो अपने आप को मरज़ई नहीं कहते, हम तो अपने आप को अहमदी कहते हैं। हम तो अपने आप को अहमदी कहते हैं, और साथ इन्होंने मिर्ज़ा कादियानी की तरफ भी एक झूठ मंसूब कर दिया है कि मिर्ज़ा कादियानी ने हमें कहा हुआ है कि तुम अपने आप को अहमदी कहलवाया करो, अहमदी लिखवाया करो। अब ये भी मैं एक चैलेंज करता हूँ कादियानियों को कि ये मिर्ज़ा कादियानी की किसी भी एक किताब के अंदर से दिखा दे। मुझे तो नहीं कहीं मिला कि मिर्ज़ा कादियानी ने कहा हो कि अपने आप को तुमने आइंदा से अहमदी लिखवाना है। अच्छा जी, फिर आगे कहते हैं कि हम अपने आप को जो है ना वो मरज़ई नहीं कहलवाते, जबकि तुम लोगों के जो बड़े थे, बाबे बुजुर्ग थे, वो तो अपने आप को जनाब मरज़ई कहलवाना पसंद करते थे। यहाँ मेरे सामने बदर अखबार है कादियानियों का, और ये 17 जनवरी 1907 का शुमारा है। हदिया कासिम नाम की ये एक नज़म है, और ये वही नज़म है कि
مرزا غلام قادیانی کے سامنے جب یہ نظم پیش کی گئی تو مرزا قادیانی نے اس کا فریم کروا کے اپنے کمرہ خاص کے اندر جہاں پہ وہ بیٹھ کے کتابیں وغیرہ لکھتا تھا، یا وہی کمرہ ہے کہ جہاں پہ لڑکیاں اس کے سامنے بیٹھ کے ننگی ہو کے نہانے لگ جاتی تھیں، تو مرزا قادیانی کا جو کمرہ خاص تھا وہاں پر فریم بنوا کے مرزا قادیانی نے لٹکوایا تھا اس نظم کو۔ تو وہ کیا لکھتے ہیں، کہتے ہیں کیا ہے راز تشت از بام جس نے عیسویت کا، یہی وہ ہیں یہی وہ ہیں، یہی ہیں پکے مرزئی۔ تو وہ اپنے آپ کو پکے مرزئی کہتے تھے۔ مرزا قادیانی نے اس نظم کو اپنے کمرہ خاص کے اندر بنا کے لٹکوایا، تو تمہیں شرم آ رہی ہے اپنے آپ کو مرزئی کہلواتے ہوئے ہیں؟ اور بچوں کو، قادیانی بچوں کو، مرزئی بچوں کو تم تبلیغ یہ کر رہے ہو کہ نہیں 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 ہم مرزئی نہیں، ہم قادیانی نہیں ہیں، یہ گالی ہے، ہم اس کو برا محسوس کرتے ہیں، ہمارے لیے یہ لفظ نہ بولو، ہم تو احمدی ہیں، ہمیں قادیانی نہ کہو، قادیانی اور مرزئی ہمارے لیے تو گالی ہے۔ اچھا یہ سن لیں، کتاب کا نام ہے خلافت علی منہاج النبوہ اور صفحہ 263 ہے، جلد 2 میں لکھتے ہیں کہ ہم مرزا صاحب کو مان کر چوڑوں سے مرزا ہو گئے، لوگ ہمیں مرزئی مرزئی کہتے ہیں، یہ کتنا بڑا فائدہ ہے جو ہمیں حاصل ہوا۔ یہ قادیانیوں کا جو 2 نمبر خلیفہ ہے، خلیفہ زانی، جس نے اپنی بیٹی کے ساتھ منہ کالا کیا تھا، یعنی بشیر الدین محمود جو کہ مرزا قادیانی کا بیٹا ہے، اس کی یہ کتاب ہے، اور وہ تو کہتا ہے کہ ہم مرزا سے ہم مرزا صاحب کو مان کے، یعنی مرزا قادیانی کو مان کے چوڑوں سے مرزا ہو گئے، یعنی یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ یہ مرزا جو کاسٹ ہے نا، پہلے چوڑے تھے، ہم لوگ چوڑے تھے، یعنی بالمک تھے، چوڑے تھے۔ تو اور آپ دیکھ لیں، تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں قادیانیوں کی تاریخ، مرزا غلام قادیانی چوڑا فیملی سے تعلق رکھتا تھا، بالمک تھا، اور ان کی کتابیں بھری پڑی ہیں۔ تو اسی چیز کا اظہار یہاں پہ کر رہے ہیں کہ ہم تو پہلے چوڑے تھے، تو اب ہم مرزا بن گئے ہیں، اور اپنے آپ کو ہم مرزئی کہلواتے ہیں، لوگ ہمیں مرزئی کہتے ہیں۔ یہ تو بڑے فخر کی بات ہے، اور ہمیں تو بڑا فائدہ ہوا ہے، اور ہم تو اس کے اوپر فخر کر رہے ہیں۔ ہاں جی، آگے مرزا مسرور نے ایک بڑی بڑی گپ مار دی ہے، کہہ رہے ہیں لغت اٹھا کے دیکھیں، مرزا جو ہے، مرزا کا مطلب ہوتا ہے بڑی عزت والا، رتبے والا، معزز شخص۔ یہ دنیا کی کون سی لغت میں لکھا ہوا ہے؟ وہ لغت بھی دکھا دو، منہ منگا ہی نام لے لو قادیانی میں۔ ہاں جی، یہ سب گپی ہیں، کہانی باز ہیں، جھوٹے فراڈیے۔ وہ مرزا جونیئر جیل میں تو کہتا ہے کہ مرزا جو کاسٹ ہے یہ تو مغل کاسٹ ہے، اور کیا اس کا نام ہے، ہم وہ تھے چنگیز خان اور ہلاکو خان، ان کی اولادیں ہیں ہم۔ ہاں جی، جو کافر لوگ تھے جنہوں نے مسلمانوں کے اوپر شب خون مارا، اور جناب یہ لوگ ہیں منگول، ہاں جی، منگولوں کی اولاد ہیں۔ تو مرزا جونیئر جیل میں تو یہ کہہ رہا ہے، اور یہ مرزا مسرور صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ بہت عزت والا، رتبے والا اور معزز لوگوں کو مرزا کہتے ہیں۔ تو فیصلہ کر لو، یہ دونوں چھوٹے بڑے مرزا جی مل کے فیصلہ کر کے کوئی قوم کو بتا دو۔ چھوٹے مرزا جی نے بھی ایک لالی پاپ دیا ہوا ہے، اور بڑے مرزا جی نے بھی لالی پاپ دیا ہوا ہے اپنی اپنی قوم کو۔ ہاں جی، تو یہ فیصلہ کر لو دونوں مرزے مل کے کہ یہ مرزا کاسٹ اصل میں ہے کیا، اور یہ مرزئی یہ چیز کیا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو تم لوگ اپنے بچوں کی یہ جھوٹ سنا سنا کے ان کی ٹریننگ کرتے ہو اور ان کو تعلیم کرتے ہو، تو شرم کر لو، کچھ اپنی کتابیں بھی کم از کم پڑھ لو، یہ کتابیں پڑھ پڑھ کے ان کو سناؤ۔ اور اگر قادیانی بچے میری ویڈیو کو دیکھیں تو کم از کم یہ مرزا مسرور کو ایک دفعہ پوچھنا کہ مفتی مبشر تو یہ ہمیں بتا رہا ہے، تمہاری کتابیں نکال کے دکھا رہا ہے، تو تو نے ہمیں کون سی کہانیاں سنائی ہیں، جھوٹ سناتے رہے ہو ہمیں۔ یہ سوال کرنا ہے آپ لوگوں نے مرزا مسرور سے۔
اور مرزا جونیئر جیلمی سے بھی کریے گا. یہ مرزا جونیئر جیلمی کے جو مرزئی ہیں وہ مرزا جونیئر جیلمی سے جا کے یہ اکیڈمی کے اندر سوال لازمی کریے گا کہ یہ فیصلہ کریں بھائی یہ کیا ہے، رولا پڑ گیا، مرزا کاسٹ کیا ہے، آیا تم لوگ چوڑے تھے، منگول تھے، کافر تھے، کیا تھے تم لوگ پہلے، تو یہ فیصلہ کرو، یہ رولا پڑ گئے. تو بہت شکریہ صاحبان. ہمارے چینل ختم نبوت ٹائمز کے اوپر اگر آپ پہلی دفعہ تشریف لائے ہیں تو آپ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور آپ خوبصورت سا کمنٹ لازمی کیا کریں. آپ کمنٹ نہیں کرتے، ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، نہ ہی لائک کرتے ہیں، نہ ہی شیئر کرتے ہیں، نہ ہی آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے. آپ کم از کم آپ چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیں، کمنٹ کیا کریں. کمنٹ میں پڑھتا ہوں، بڑے شوق سے آپ کے کمنٹ کا انتظار کرتا ہوں کہ کب ہمارے پیارے پیارے دوست ویڈیو دیکھ کر کے اس کے نیچے کو کمنٹ کریں گے، لیکن کمنٹ ہی نہیں کرتے. اللہ جانتا ہے کہ ہمارے دوست کیا کرتے ہیں. بہت شکریہ جی آپ کے پیار محبت کا. انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں. رب رکھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.